السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایس ٹی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ اب رخ کریں گے گوجرانوالہ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہی ہیں ہماری نمائندہ عظمیٰ شاہین۔ وزیر اعلیٰ پنجاب، چیف سیکرٹری پنجاب، صوبائی وزیر ہیلتھ، سیکرٹری ہیلتھ اور انتظامیہ ضلع گوجرانوالہ کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ جی ایم سی ٹیچنگ ہسپتال گوجرانوالہ میں کمزور انتظامیہ کی غفلت اور مسلسل لاپرواہی کے باعث زیر علاج مریضوں کے آپریشن نہ ہو سکے۔ ذرائع کے مطابق ہسپتال کمزور انتظامیہ کی جانب سے مسلسل غیر ذمہ داری کا مظاہرہ دیکھتے ہوئے ٹرانسپورٹ مہیا نہ ہونے پر ڈاکٹرز اور اسٹاف، نرسز اور دیگر عملہ ڈیوٹی پر نہ پہنچ سکے۔ ڈیوٹی پر نہ پہنچنے کی وجہ سے ہسپتال کے تمام آپریشن تھیٹر مکمل طور پر بند رہے، جس کے باعث سینکڑوں مریضوں کے آپریشن نہ ہو سکے۔ مریض و لواحقین کا کہنا ہے کہ خدارا ہسپتال انتظامیہ مریضوں پر رحم کرے اور تمام تر ضروری اقدامات کو یقینی بنائے۔ مریض اور لواحقین نے اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری طور پر غفلت برتنے والے اور مسلسل لاپرواہی دکھانے والے ذمہ داران کے خلاف نوٹس لیتے ہوئے سخت سے سخت قانونی کاروائی عمل میں لائے، تاکہ پنجاب کے غریب مریض اور لواحقین دن بہ دن بڑھتے ہوئے سنگین مسائل سے محفوظ رہ سکیں۔